تہذیب سے تمدن سے اور ثقافت سے اور اپنے لوگوں کے کردار سے بنتا ہے اور ضروری ہوتا ہے کہ کوئی بھی معاشرہ ترقی اس وقت کر سکتا ہے جہاں پر وہ تمام اپنے لوگوں کو رائٹس دے جہاں پر وہ رائٹس ان کے لیے ایک بہتر مستقبل کی نوید بنے ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے معاشرے میں ان اسپیشل پرسنس کا خاص طور پہ خیال رکھیں جو ان کی بہتری کے لیے کام کر سکے اور کوئی معذوری نہیں ہوتی اور ہر چیز کے پیچھے اللہ تعالیٰ کی کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے بات یہ ہے کہ ہمیں ان کو اٹھانا چاہیے ہمیں ان کی مدد کرنی چاہیے ہمیں ان کو سپورٹ دینا چاہیے ہر طریقے سے چاہے وہ سپورٹ اخلاقی ہو چاہے فائنینشلی ہو چاہے کسی انسٹیٹیوشن جتنے ہوتے ہیں ان کو کسی طریقے سے اون کرنے والی بات ہو تاکہ ہم ایک دوسرے کا ساتھ بٹائیں ایک دوسرے کا ہاتھ بٹائیں اسی طریقے سے معاشرے ترقی کرتے ہیں اور اس مقصد میں ہم ڈیٹرمنیشن ٹی وی کے ساتھ ہیں